پاکستان سے زندہ بھاگ پاکستان کو کوئی منہ نہیں لگاتا فطرت الخوارج فطرت الہندوستان دہشت گردی بلوچستان کی سچویشن سندھ کے پی کے پنجاب اور کشمیر اور اس کے بیچ میں پاکستان کے مسائل اور ان سب کے بیچ میں یہ جو سوشل میڈیا کے اوپر ایک جلغار ہے چاہے بیرونی سپانسرڈ ہے یا ہماری اپنی نادانی اس سب کے بیچ میں اگر آپ غور کریں تو پچھلے چند دنوں میں پاکستان نے جو ڈیفنس ڈیل سائن کی ہیں آپ یقین کریں کہ فوجی منموازی کے مطابق اگر فوجی ڈھول پہ, کم کم پہ پورا پاکستان بھنگڑے ڈاب رہا ہوگا تو فوجی من میں خوش آمدید میں ہوں آپ کا ہوسٹ میجر رضا اور آج میں تھوڑی سی بات چیت کرنا چاہوں گا کہ پاکستان نے کیسے اس انسرٹن گلوبل جیو پولٹیکل سچویشن میں اپنے لیے ایک شاندار اسپیس کریٹ کیا لیکن میں چونکہ ابھی عمر میں بھی ذرا بڑا ہو گیا ہوں تو اس لیے ذرا سوچ سمجھ کے اپنی خوشی کا اظہار کرتا ہوں اگرچہ یہ خبریں آپ نے سن لی ہیں لیکن آج مجھے تب حیرت ہوئی کہ جب رائٹرز بلومبر اور دیگر جو بڑے امریکی اور مغربی دنیا کے ادارے ہیں ان کی کچھ ریپورٹس تھیں اور کچھ نے ناچیز سے بھی رابطہ کیا کہ جناب آپ کی اس بارے میں کیا رہے تو دیکھیں پاکستان نے پچھلے دو سالوں کے اندر اور اسپیشلی پچھلے سال اور اس سال جنوری میں کچھ ایسی کامیابیاں حاصل کی ہیں کہ جن کے دور رس نتائج ہوں گے اور اس میں آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان نے لیبیا کے ساتھ تقریباً ساڑھے چار ارب ڈالر کی ایک ڈیفنس ڈیل سائن کر دی ہے مطلب اس کی بات چیت نہیں ہوئی میں چونکہ ڈیفینس انڈسٹری سے تعلق رکھتا ہوں تو مجھے بڑے, بڑے اچھے سے معلوم ہے کہ وہ ایم او یو سائن ہوتے ہیں جس کو میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ کہتے ہیں اس طرح کی دیگر بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں لیکن وہ صرف سگنل سگنلنگ ہوتی ہے پوسچرنگ ہوتی ہے پھر اس میں ڈیفینس کی ایکسپورٹ کی ریسٹرکشن ہوتی ہیں بہت سارے قانونی مسائل ہوتے ہیں اور دیگر بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں تو کئی دفعہ بہت بڑی ڈیلز اناؤنس ہو جاتی ہیں لیکن حقیقت میں وہ میچیور نہیں ہوتی یا اگر ہوتی بھی ہیں تو ان میں کئی سال لگ جاتے ہیں لیکن اس میں خصوصی شکریہ ادا کرنا چاہیے جو ہمارے ہمسائے ہیں ہندوستان کہ انہوں نے یہ جو آپریشن سندور کیا نا تو وہ آپ یوں سمجھ لیں کہ ہمارے تو ہمیں تو انہوں نے ایک ایسا موقع دے دیا کہ پاکستان کی فوج اور ڈیفنس فورسز نیوی، مطلب اس میں رینجرز پولیس میرے حساب سے تمام وردی والے شامل ہیں کہ وہ جو اتنے سالوں سے ایک یہ جو دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑ رہے تھے جس کی بنیاد کی اوپر ملٹری ٹرمز میں وہ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کی ڈیفنس فورسز ایک بیٹل ہارڈن فورس ہے کہ جو ہر طرح کی سے اور اسپیشلی نئی دنیا میں جس طرح کی لو انٹینسٹی کانفلکٹس ہیں اور ہائی کیا کہتے ہیں اس کو سپیڈ کانفلیکٹس ہیں ان کو ہینڈل کرنے کی بہترین صلاحیت سے پاکستان کی افواج جو وہ اس ٹائم پہ ایکسپیرینس تجربہ کار بیٹل ہارڈن جن کی اچھی ایس او پیز ہیں جن کو معلوم ہے کیا کرنا ہے جن کے افسر اور جوان جو ہیں وہ ایک سنک میں ایک دوسرے کے ساتھ کام کر سکتے ہیں تو پاکستان نے وہ معیار حاصل کیا ہوا تھا لیکن دنیا کو اس کو معلوم نہیں تھا اور دنیا کو تب معلوم ہوا کہ جب آپریشن سندور کے اندر یہاں پہ آپ نے دیکھا کہ چند دن میں پاکستان نے ایسی شاندار کامیابی حاصل کی کہ امریکہ کی صدر نے پچاس بار سے زیادہ اس کا ذکر کیا ہے کہ وہ شائنی وہ نیو وہ جدید وہ فرنچ وہ تیارے اور بات اپنے سنی تو بنیاد کے اوپر پاکستان کا اور سعودیہ کا سٹریٹیجک میوچر ڈیفنس ایگریمنٹ سائن ہوا جس میں بنیادی لائن یہ ہے کہ ایک پر حملہ جو ہے وہ دوسرے پہ حملہ تصور ہوگا تو ویسے کہنے کو یہ معمولی سی بات لگتی ہے اور اتنی سگنیفکٹ نہیں لگتی لیکن آپ یہ سمجھئے کہ سعودیہ نے بھی یہ سائن کرنے سے پہلے اپنے ارد گرد تمام ممالک پہ نظر ڈالی ہوگی پاکستان کے ارد گرد جو تمام ممالک ہیں ان کے ساتھ اپنے تعلقات پہ نظر ڈالی ہوگی امریکہ کی طرف دیکھا ہوگا چائنہ کی طرف دیکھا ہوگا اور میرے خیال میں این ممکن ہے کہ ان سے مشورہ بھی کیا ہو یا نہ بھی کیا ہو تو سعودیہ نے اپنا فیصلہ کیا کہ یہ ہم نے کرنا ہے اور دوسرا یہ دیکھیں کہ پاکستان نے بھی یہ سب کچھ کیا ہوگا تب جا کے یہ سٹیٹیجک میچول ڈیفنس اگریمنٹ سائن ہوا کہ جس میں اگر اخی پر حملہ ہوا تو وہ ایسی ہے جیسے مجھ پر حملہ ہوا مجھ پر حملہ ہوا تو وہ ایسی ہے جیسے اخی پر حملہ ہوا اور اس کے بعد ہم دونوں اکٹھے کھڑے ہوں گے تو بہت بڑے عزاز کی بات ہے میرا خیال میں خالی اسی بات کی اوپر پاکستان میں اور ایک ہمارا ریلیجیس ایسپیکٹ تو آپ کو معلوم ہے تو اسی پہ فوجی بینڈ لگنا چاہیے تھا اور پورے پاکستان کو اس کے اوپر بھنگڑے خوشیاں شادیا نے لڑیاں ڈالنی چاہیے تھیں یا عربی سٹائل میں تروالیں پکڑ کے اس کے اوپر اپنی خوشی کا اظہار کرنا چاہیے تھا تو بارال لیکن جو اس سے بھی سگنیفیکینٹ دو باتیں اب آئی ہیں ایک تو وہ لیبیا کے ڈیفنس کی میں نے آپ کو بتا دی تو اب دیکھیں جنوری دوہزار ہزار چھبیس کا آغاز ہوا ہے اور روئٹرس بلومبرگ سب نے رپورٹ کیا ہے کہ پاکستان انکریب ایک اشاریہ پانچ بلین ڈالر کی سوڈان کے ساتھ ڈیفینس ڈیل سائن کرنے والے ڈیفنس ڈیل نہیں ڈیفنس کانٹریکٹ سائن کرنے والا کیونکہ آپ کو بتایا تو میرا تعلق ہے تو مجھے اچھی طرح احساس ہے کہ یہ کتنی بڑی کتنے بڑے کانٹریکٹس ہیں کیوں کہ یہ کانٹریکٹس کئی سال اب چلیں گے ان کی پہلے سپلائی ہوگی پھر ایک کی انڈکشن ہوگی اس کے بعد ریپئر اینڈ مینٹیننس ہوگی پھر پارٹس کی سپلائی ہوگی پھر اس کے بعد مزید جو ڈیمانڈ آئے گی کیونکہ جیسے یہ انڈکٹ ہو جائے گا پھر باقی یونٹس کو ان کے ساتھ ملانے کے لیے تو آپ یوں سمجھیں کہ میری سمجھ کے مطابق کہ اگر یہ سکسیسفلی امپلیمنٹ ہو گیا تو پاکستان اس سے کم از کم دس گنا زیادہ مطلب میں تیس چالیس بلین ڈالر ویڈیا کے ساتھ دیکھ رہا ہوں اور آٹھ سے دس بلین ڈالر جو ہیں وہ سوڈان کے ساتھ دیکھ رہا ہوں کہ اگر یہ اسی طریقے سے ڈیفنس کانٹریکٹ سائن ہوئے لیکن دوسری طرف اس سے بھی اہم خبر یہ ہے کہ ترکی جو ہے وہ سٹریٹیجک میچول ڈیفنس ایگریمنٹ جو سعودیہ اور پاکستان کے بیچ میں سائن ہوا ہے وہ اس میں شامل ہونا چاہ تو یہ اتنی امیزنگ اور اتنی بڑی بات ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے اوپر پاکستان کی جو پاکستان ایز ایک کنٹری ہے ہماری ملک کی سمت ہی چینج ہو جائے گی اور یہ پھر اب آپ کہیں گے کہ دیکھ تو فوجی ہے گھما پھرا کے ادھر ہی لے گیا جدہ تو لے جانا چاہتا ہے تو حقیقت یہ ہے کہ اس کا کریڈٹ افواج پاکستان اور اسپیشلی افواج پاکستان کی جو لیڈرشپ ہے جس میں چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل سید عاصم منیر ہیں جس میں چیف آف ایر سٹاف سدھو صاحب ہیں ایئر چیف مارشل اور اسی طریقے سے جو نیوی کے اشرف صاحب ہیں تو مطلب یہ سب کی مشترکہ کوششوں کا نتیجہ ہے کہ آج پاکستان کم از کم ڈیفنس کی دنیا میں اپنے آپ کو ایسے پوزیشن کر چکا ہے کہ چائنا پاکستان کے ساتھ بہت بڑے نیا فائی ایئر پلان ادھر بھی سائن ہوا ہے اور پاکستان جو ہے وہ چائنا کے ساتھ ڈیفنس میں علیحدہ آگے بڑھ رہا ہے تو میرے حساب سے یہ بہت بڑی کامیابی ہیں ان کے اوپر بالکل ڈسکشن ہونی چاہیے لیکن چونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ چھ سات منٹ بہت ہوتے ہیں تو ان چھ سات منٹوں میں آئی ہوپ کہ میں آپ کو سمجھانے کے قابل ہوا ہوں کہ پاکستان نے کتنی بڑی کامیابی حاصل کی ہے اور اللہ کرے کہ اسی طریقے سے یہ سارے کانٹینٹس ڈیلیور ہوں ویسے بھی پاکستان اگر فوجی بھی بن گیا تو کوئی برائی تو نہیں ہے تو اپنا خیال رکھیے گا میں ہوں آپ کا ہوسٹ میجر رضا لائک سبسکرائب اور شیئر کریں آپ کی محبتوں کا بہت شکریہ